چکا ہے اعلیٰ سیٹ کی مشیر میم شرمیلا فاروقی سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں طلبہ اور طالبات سے مخاطب ہوں میم شرمیلا فاروقی مجھے ایک بار پھر خوشی ہے کہ میں جماعت اسلامیہ اسٹوڈنٹس کے زیر اہتمام ایک بک فیئر میں دوبارہ مجھے آنے کا موقع ملا ہے اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ فریق ہے اس میں بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے انہوں نے مجھے کہا تو میں ان کی بات سے انکار نہیں کر سکتی تھی اس سے پہلے بھی میرے جانا ہوا تھا کراچی یونیورسٹی میں بک فیئر میں جو جماعت اسلامیہ طلباء نے لگائی تھی اور ایک چیز میں دوبارہ یہاں کہنا چاہوں گی جو میں نے وہاں بھی دیکھا اور یہاں بھی میں دیکھی کہ آپ لوگ بہت ہی منظم بہت ہی ڈسپلنڈ اور بہت ہی وقت کے پابند ہیں وہاں پر بھی جا کے مجھے بڑی خوشی ہوئی تھی کہ جب 10 بجے کا ٹائم تھا تو 9:15 بجے سب لوگ وہاں پر موجود تھے اور بہت منظم طریقے سے تو خوشی ہوتی ہے جب ہم اسٹوڈنٹس کو دیکھتے ہیں کہ وہ وقت کے پابند ہیں اور احترام کرتے ہیں وقت کا کہ جو وقت کا احترام نہیں کرتا وقت ان کا احترام نہیں کرتا آپ نے یہاں پر ایک پرابلم مجھے بتائی یہ پرابلم کے بارے میں مجھے کافی زیادہ پتہ ہے اور کافی سالوں سے یہ پرابلم چل رہی ہے جہاں تک آپ نے بتایا شاکی فیملی کو میں بذات سے جانتی ہوں میں جانتی ہوں کہ ان کا کیریکٹر کیا ہے میرے لیے تقریباً 10 لاکھ روپئے کے پاس ہیں اس تک واپس نہیں کیے تو میں خود ان کے ہاتھوں پریشان رہی ہوں لیکن کیونکہ مقدمہ زیر سماعت ہے عدالت میں تو ظاہر بات ہے ہم کوئی ایسی غیر قانونی حرکت نہیں کریں گے جس سے کورس کا بھی تقدس پامال ہو اور آپ اسٹوڈنٹس ہیں آپ کے اوپر بھی کوئی ڈیوٹی اٹھا سکے مجھے جو آپ نے بھی یہاں پر بتایا کہ لا سیکرٹری کے پاس اپلیکیشن جو ہے وہ پڑی ہوئی اور 7 ریمائنڈرز کے بعد بھی اس پہ کوئی نوٹس نہیں لیا کیونکہ آج پہلی بار آپ میرے نوٹس میں لے کر آئیں چاہتے ہیں اس پہ ہم اگر کام کریں کیونکہ ایک قانونی طریقہ ہے اور ایک جو آپ کا طریقہ بنایا وہ بھی سائڈ بائی سائڈ عوام الطبی کے ساتھ مسئلہ ضرور حل ہونا چاہیے اور دوسری اہم چیز یہ ہے کہ ظاہری بات ہے آپ یوتھ ہیں اسٹوڈنٹس ہیں آپ میں سے ہی آپ کے چلتے کسی نے سائنٹسٹ بننا ہے کسی نے انجینئر بننا ہے کسی نے ڈاکٹر بننا ہے کسی نے سیاستدان بننا ہے اور آپ پاکستان کا فیوچر ہیں اور جس طریقے سے میرے بھائی نے یہاں پر فرمایا کہ قانون کو حق میں آپ لانا جو بھی ہم نے کام کرنا ہے اگر ہم حق میں ہیں تو ان شاء اللہ ہماری جو یہ جدوجہد ہے ضرور پوری ہوگی تو ہم نے کسی چیز قانون کو ہاتھ نہیں دینا ہے ہم نے کوئی ان قسم کا مظاہرہ نہیں کرنا ہے ہم نے اپنے حقوق میں رہتے ہوئے اپنی جدوجہد جو ہے وہ قائم رہی ہے اور میری بھی یہ خواہش ہوگی کہ یہ کالج برقرار ہے یہاں سے آپ جیسے اچھے اسٹوڈنٹس پڑھ کے آگے نکلیں یہاں پر جو بھی میری مدد آپ کو درکار ہوگی میں آپ کے ساتھ ہوں اور یہ حکومت پاکستان پاکستان پیپلز پارٹی کی اور خصوصاً سینٹرل گورنمنٹ کی یہی خواہش ہے کہ تعلیم کے حوالے سے ہم جتنے بھی انیشیٹو لے سکیں جتنے بھی ہم کام کر سکیں وہ شاید کم ہوں کیونکہ ماضی میں تعلیم پہ کچھ زیادہ کام نہیں کیا گیا اور آپ نے دیکھا کہ صرف جو حکومت کے جو اسکولز اور کالجز ہیں اس میں معیار تعلیم میں بالکل ناقص ہے ہماری کوشش یہ ہے بڑا ہرکیولین ٹاسک ہے بہت مشکل ٹاسک ہے لیکن ہم نے اس کا بیڑا اٹھایا کیونکہ ہمارے بچے ہمیشہ ہی شامل ہیں کہ ہم نے تعلیم اور صحت کے شعبوں کو اولین ترجیح اپنے ہاتھ میں شامل کرنا ہے ایک اور چیز کی مجھے بہت خوشی ہے کہ یہاں پر بک فیئر لگایا گیا ہے اب کیونکہ کمپیوٹر کا زمانہ ہے اور لوگ اکثر جو ہیں کتابوں کا مطالعہ کرنے کی بجائے انٹرنیٹ پہ چلے جاتے ہیں اور وہ ایک منسلک نہیں رہتی کتابوں سے کتاب جب آپ پڑھتے ہیں تو ایک مطالعہ ہوتا ہے آپ کی ایک ہابی ہے وہ قائم ہوتی ہے تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب بک فیئرز لگتے ہیں اور خصوصاً جب اسٹوڈنٹس اس میں بھرپور طریقے سے اس میں حصہ لیتے ہیں وہاں پہنچتے ہیں اور پڑھتے ہیں اور یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جو یہ کہا جاتا ہے کہ بک کلچر ختم ہو گیا جب اسٹوڈنٹس آتے ہیں جب اس میں گیسٹ آتے ہیں خریداری ہوتی ہے لوگ اس کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہ بھی چیز دوبارہ سے قائم ہوتی ہے کہ وہ کلچر ختم نہیں ہوا صرف ہمیں اپرچونیٹیز کی کمی ہے کہ ہم اپرچونیٹیز نہیں دے پا رہے ہیں
یہاں پر مجھے ایک چیز اور کہنے کا وہ شرف حاصل ہے کہ بہت پرانا کالج ہے, اس کی اپنی ایک تاریخ ہے اور اس تاریخ کو آپ نے قائم رکھنا ہے, ہم نے آپ کے ساتھ رکھ کے قائم رکھنا ہے. جو بھی آپ کی مدد آپ کو درکار ہو اسٹوڈنٹس, وہ ان شاء اللہ ہم ضرور پوری کریں گے اور امید ہے کہ ہر سال آپ یہ بک فیئر لگائیں, ہر سال ہم نہیں رہیں اور اگلے سال آپ کو یہ شکایت نہ ہو کہ کوئی آپ کا کالج آپ سے لے رہا ہے. بہت شکریہ.